نبی آسرا اے کل جہان دا نبی دا آسرا اے ماں حسین دی خدیجہ آمنہ تے حوا آسیا اینا دی پیشوا اے ماں حسین دی سیدہ کے قدموں میں بیٹھ کے کیا کیفیت ہے اور وہاں کیا سرور ہے اور مخدومہ کائنات کس طرح نوازتی ہیں. ایک دفعہ ان کے دروازے پہ آ کے تو دیکھو وہ اپنے بچوں کا صدقہ کس طرح ادا کرتی ہیں, اپنے نانا جی سے کس طرح سفارش کرتی ہیں. رکھے حسین سر جدے قدماں اُتے, کیا مقام ہے, رکھے حسین سر او صاحب حیا اے ماں حسین میرے دل کھڑ گیا. سیدان دی نوکری کرنی شاست, یہ کون فرما رہے ہیں, خواجہ معین الدین چشتی ہند الولی سنتال سلطان الہند چشتیوں کے پیشوا عطائے رسول. ہائے ہائے فرما رہے ہیں شاست حسین دین پناہست حسین شاست شاست زہرا دلالے اپنی ماں دی وجہ تو شاست زہرا دلالے اپنی ماں دی وجہ تو دینے پنا بے مثالے اپنی ماں مقام ہے. شاہ جی اعزاز مرتضی حجاب مصطفیٰ
جہاں پہ مصطفیٰ نماز انبیاء ماں حسین دی نبی خاطر ہے کل جہان دا نبی آسرا سجانا ہے مل کے نعرہ لو نعرہ رسالہ رسول میلاد مصطفیٰ والا میں اپنے گھر سجانا ہے حسن والا دا دسترخوان اپنے گھر سجانا ہے بچھاوا میں کتے لنگر کھاوا محبت اللہ سلامت رکھے دیتے سہی منگلے دعا رب جان